बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानी बहन भाइयों, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग मुझे अपना कीमती वक्त देते हैं और बहुत ज़्यादा कीमती राय भी देते हैं। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। आज मैं आपको बहुत ज़्यादा कीमती बात बताने जा रहा हूँ, जो बात हिंदुस्तानी कौम हमेशा पूरी दुनिया को बताती है। मैं आज वही कीमती बात आपको बताना चाहता हूँ, और जिसको सुनने के बाद आप लाजमी, आपके लिए लाजमी हो जाएगा कि आप हिंदुस्तानी अवाम को जो है वो सल्यूट करना शुरू कर देंगे। हिंदुस्तानी अवाम कितनी पढ़ी लिखी है और कितनी अक्लमंद है, आप उस बात का अंदाज़ा सिर्फ इस बात से लगा सकते हैं। इंतहाई दिलचस्प बात है कि हिंदुस्तान वो मुल्क जो कहता है हम पाकिस्तान से 4 जंगें जीत चुके हैं, वो मुल्क, और उस मुल्क को मेरी पाकिस्तानी अवाम जो है इस सदी का सबसे बड़ा लतीफ़ा यानी जोक समझती है कि वो मुल्क जो पाकिस्तान से 6 गुना बड़ा है, 4 दफ़ा जंगें जीत चुका है, लेकिन 27 फरवरी को अपना जहाज़ भी गिरवाए और अपने पायलट को इतनी फेंटी पड़वाई, इतनी लातें पड़वाई, उल्लू का पट्ठा बनवा लिया, और अब वो जो है वो कौम फ़ख्र कर रही है राफ़ेल आने पर। मुझे बड़ी खुशी हुई कि उन्हें राफ़ेल मिल गया, जिसके ज़रिए से वो 4 जंगें नहीं जीत चुके, मतलब आने वाली जंग वो राफ़ेल के सर पर जीतेंगे। बड़ी खुशी की बात है और बड़ी दिलचस्प बात है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत अहम बात है कि जब उनके पास राफ़ेल आ गया तो उसी टाइम उनके पास जो है अभिनंदन भी पहुंच गया। तो राफ़ेल को उड़ाने वाला दोबारा से कोई ना कोई अभिनंदन होगा, क्योंकि इनके यहाँ एयरफोर्स तो जो है उसका तो सत्यानाश हुआ है। वो जब से सियासी बूट चाटने शुरू हुई है, जब से इनकी फ़ौज जो है मोदी के बूट चाटने शुरू हुई है, और जब से उन्होंने इसके मुक़ल्लिद हुए हैं, इसकी पैरवी करनी शुरू की है, वो ना तो पहले कोई जंग जीते थे, ना ही उन्होंने आइंदा कोई जंग जीतनी है। मज़े की बात ये है कि आपको ये बात सुनकर बड़ी खुशी भी होगी, और हिंदुस्तानी अवाम, हिंदुस्तानी फ़ौज और हिंदुस्तानी सियासी लीडरशिप को सल्यूट करने का भी दिल करेगा कि जो मुल्क इनसे 4 दफ़ा जंग हार चुका है, ये बारहा उसी मुल्क के जर्नैलों से बात करना जो है फ़ख्र महसूस करते हैं। पहली बात तो ये है सोचने की। दूसरी बात, ये कभी इसराइली जर्नैलों से बात नहीं करते, ना ये कर सकते हैं, ना इनकी औकात है। चाइनीज़ जर्नैलों के साथ ये ना कभी बात करेंगे, ना करते हैं, ना कर सकेंगे, इनकी औकात ही नहीं है। अमेरिकन जर्नैलों के साथ ना ये कभी बात करते हैं, ना कर सकते हैं, ना ही करेंगे, क्योंकि इनकी औकात नहीं है। रही पाकिस्तान की बात, पाकिस्तान इन्हें देता है जी इज़्ज़त, पाकिस्तान इन्हें देता है मकाम, पाकिस्तान इन्हें हर वो चीज़ देता है जो पाकिस्तान, देखें, पाकिस्तान अमन का ख्वाह है। पाकिस्तान चाहता है कि किसी न किसी तरीके से इस पूरे रीजन में अमन लाया जाए। पाकिस्तान ने 70 से 80 हज़ार जानों की कुर्बानी दी है सिर्फ इसीलिए कि वो पूरे रीजन में, पूरी दुनिया में अमन ला सके। अब यहाँ पे मोस्ट जो हमारी सोचने की बात है, समझने की बात है कि पाकिस्तान की बर्तरी इनसे बर्दाश्त क्यों नहीं हो रही। पाकिस्तानी जर्नैलों ने हमेशा ये कोशिश की, हमेशा पाकिस्तान की लीडरशिप ने ये कोशिश की कि मिल के चलते हैं, अमन के साथ काम करते हैं, दुनिया में अमन लाते हैं, दुनिया से बेरोज़गारी ख़त्म करते हैं, दुनिया से ग़ुरबत का ख़ात्मा करते हैं। लेकिन हिंदुस्तान नहीं माना। हिंदुस्तान यही समझता है कि पाकिस्तान का नाम हो तो हो क्यों, पाकिस्तान हिंदुस्तान से आगे क्यों जा रहा है, क्यों ज़्यादा तरक्की कर रहा है, क्या है पाकिस्तान, क्यों है पाकिस्तान, पाकिस्तान अभी तक कायम और दायम है तो क्यों है। अब ये उनकी सोच है, ये उनकी जो प्रोपेगेंडा है, उसकी बुनियाद ये है कि पाकिस्तान जो स्टेबल क्यों है, पाकिस्तान को अभी तक कायम और दायम नहीं रहना चाहिए था। इस सोच को लेकर, इस हसद को लेकर वो चलते हैं। अब इन नकम्मों को, इन जाहिलों को, इन अनपढ़ों को ये नहीं पता कि उन्हें तो हिंदुस्तान मिला प्लेट में, सोए हुए थे तो जागे तो हिंदुस्तान मिल गया।
ہمیں پاکستان ملا لاکھ قربانیاں دینے کے بعد، ہمیں پاکستان ملا تو ہم نے بنیادیں خود رکھی، ہم نے اسکول خود بنائے، ہم نے یونیورسٹیز خود بنائی، ہم نے کالجز خود بنائے، ہم نے ہاسپٹلز خود بنائے، ہم نے بینکس خود بنائے، ہم نے اسٹیل ملز خود بنائے، ہم نے جو آرمی ہے، آرمی کے فیلڈ مارشل اور ایئر مارشل جو ہیں، فیلڈ مارشل جو ہیں اور بیسٹ دنیا کے آرمی جرنیل جو ہیں ہم نے خود پیدا کیے۔ ہم نے پاکستان آرمی کو بہتر سے بہتر اور بہترین تک کے مقام پر پہنچایا۔ ہماری ایئر فورس کا کوئی جو ہے وہ ثانی نہیں ہے، کوئی مثال نہیں ہے دنیا میں۔ ان کو یہ چیز، یہ حسد جو ہے یہ کھائے جا رہی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بنا اور کیسے ترقی کر رہا ہے، کیسے قائم و دائم ہے۔ ان کی جاہلیت کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ پاکستان کی امن کی ہر خواہش کو یہ لوگ کمزوری سمجھتے ہیں اور بزدلی سمجھتے ہیں، جبکہ انہیں اب کی بار نہیں پتہ۔ پہلے تو انہیں جواب ملتے تھے منہ توڑ، اب انہیں جواب ملیں گے گردن توڑ انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان نے پہل کبھی کی ہے، نہ کبھی کرے گا اور نہ کبھی اس کا کوئی ایسا شوق رہا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ پہل کی ہے تو ہمدردی میں، امن لانے کے لیے، محبت بڑھانے کے لیے، لیکن یہ اس چیز کو بزدلی سمجھتے ہیں کیونکہ یہ جاہل قوم ہے، ان پڑھ قوم ہے۔ میں بارہا کہہ چکا ہوں، ان کے ہاں وہ نظام نہیں ہے تعلیم کا، ان کے ہاں نظام نہیں ہے اچھی صحت کا، ان کے ہاں نظام نہیں ہے اچھی خوراک کا۔ جو قوم 70 سے 80 کروڑ لیٹرینیں، 70 سے 80 کروڑ عوام کے پاس لیٹرینیں نہیں ہیں گھر میں، وہ کیا سوچے گی آگے بڑھنے کے بارے میں؟ وہ کوئی علم کے بارے میں کیسا سوچ سکتے ہیں؟ وہ نہیں سوچ سکتے۔ انہیں تو دو ہی سوچے ہیں، بھئی کھائیں گے کہاں سے اور نکالیں گے کہاں پر۔ اب انہی چیزوں سے وہ انہیں فرصت ملے تو وہ کوئی اچھی چیز سوچے۔ مسئلہ یہ ہے ان کے ہاں۔ لیکن خوشخبری کی، پاکستانی عوام کے لیے خوشخبری کی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے انہیں کہا تھا 2019 میں کہ اگر آپ نے کوئی مس ایڈونچر کیا تو پاکستان ریٹیلیٹ کرنے کا سوچے گا نہیں، پاکستان ریٹیلیٹ کرے گا۔ اور الحمدللہ پاکستان ریٹیلیٹ کیا، جواب دیا، منہ توڑ نہیں گردن توڑ۔ اب اگر عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ اب اگر ہندوستان اور پاکستان کی جنگ ہوئی تو وہ نیوکلیئر جنگ ہوگی، تو یہ بات بھی حرف آخر ہے، پتھر پر لکیر ہے میرے پاکستانی بہن بھائیوں۔ خان ایویں کوئی بات نہیں کہتا، اگر اس نے کہہ دیا ہے تو پھر یہ آپ مان لیں کہ وہ کر گزرے گا۔ اگر اب پاکستان کے بارے میں کسی نے غلط سوچا، غلط نظر ڈالی، یا پاکستان کی سالمیت کو کبھی کوئی خطرہ ہوا، یا دین اسلام پر کوئی ایسی کسی نے بات کی، تو اب جو ہے اس کو گردن توڑ جواب دیا جائے گا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اب پاکستانی عوام نے بھی تہیہ کر لیا ہے، پاکستانی عوام نے فیصلہ کر لیا ہے۔ پہلے تو ان کے ہاں سے آتے تھے لوگ، دہشت گردی کر کے نکل جاتے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ اب آپ دیکھیں گے، اب میں تو چاہتا ہوں کہ یہ ہندوستان سے کوئی بھیجیں، ان کو ڈیمو ملے گا انشاءاللہ۔ اب پاکستانی عوام جو ہے پاکستانی آرمی سے بھی زیادہ ان کو ایگریشن دکھائے گی، سے بھی زیادہ اگریسو ہوگی، کیونکہ پاکستانی عوام نے پاکستان آرمی کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا لیا ہے، جو کہ سب سے خوشی کی بات ہے۔ پاکستانی پولیس نے جو ہے آرمی کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا لیا ہے، پاکستان کی عدلیہ نے جو وہ آرمی کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا لیا ہے کہ ہم نے اب دہشت گردی کے ناسور کو توڑ پھینکنا ہے پاکستان سے۔ اور ایک بات میں بڑے یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اس دفعہ انہیں پاکستانی قوم جو ہے بہت بدلی نظر آئے گی۔ پاکستانی قوم نے بہت ساری قربانیاں دے لی، پاکستان نے امن کی خاطر بہت بار جو ہے اپنے ہاں قربانیاں بھی دی، اپنے ہاں نقصان بھی کروائے، لیکن اب نہیں۔ اب دنیا کو ماننا پڑے گا انشاءاللہ کہ پاکستان نے امن کی خاطر ہر ممکن کوشش کی۔ پاکستان کو دنیا پوری سراہ رہی ہے، پھر بھی سرائے گی انشاءاللہ۔ لیکن اب جو ہے ہندوستان، بلکہ ہندو شیطان کا منہ جو ہے وہ کالا ہوگا،
اس کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے۔ پاکستانیوں، آپ کو کچھ نہیں کرنا، آپ کو اپنی تعلیم پہ زور دینا ہے، آپ کو اپنے مذہب پر زور دینا ہے، اپنے مذہب پر توجہ دینی ہے، ایک ہو جانا ہے، جس طرح ہم ایک تھے، ایک ہیں، اور انشاءاللہ ایک ہو کے رہنا ہے۔ آپ بہت جلد دیکھیں گے کہ ہندوستان انشاءاللہ جو پوری دنیا کو تباہ کرنے جا رہا تھا، وہ اپنی لگائی ہوئی آگ سے خود اپنے ہاتھوں سے ہی جل جائے گا۔ کوئی دوسرا اس کو تباہ نہیں کر سکتا، نہ کرے گا۔ یہ اپنے ہاتھوں سے جلے گا، اپنے کرتوتوں سے جلے گا، اور اپنے کرتوتوں کی وجہ سے یہ واپس استان پور جتنے ایریے کا مالک ہوگا، اور یہ بالکل سری لنکا سے سائز میں چھوٹا ہوگا، اور پھر انہیں آرام لگے گا، پھر انہیں سکون آئے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔